وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل ذرة مئة ألف ألف مرة. سامعين وناظرين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سامعين كرام، سورة نحل درس نمبر 1118 آیت نمبر 9 حصہ چہارم. آج کا موضوع کیا ہماری منزل جہنم ہے؟ اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم اجمعين. اور سیدھا رستہ تو خدا تک جا پہنچتا ہے، اور بعض رستے ٹیڑے ہیں وہ اس تک نہیں پہنچتے، اور اگر وہ چاہتا تو تم سب کو سیدھے رستے پر چلا دیتا. سامعین کرام، سورہ نحل آیت نمبر 9، وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر، اور اللہ ہی کے ذمہ ہے سیدھا راستہ بتانا، اور جبکہ راستے ٹیڑے بھی موجود ہیں. ولو شاء لہداکم اجمعین، اور اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو تم سب کو ہدایت دے دیتا. سامعین اکرام، یہی آیت ہے جو ہم اس کا مطالعہ کر رہے ہیں، سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور اس میں مضمون یہ ہے کہ اللہ ہی ہماری منزل ہے، اور اللہ ہی کے ذمہ ہے انسان کو اپنا راستہ بتانا. لیکن اس میں ایک یعنی بات ہے کہ ہدایت زبردستی کی بات نہیں ہے. یعنی اللہ تعالیٰ نے دیکھیں تمام مخلوقات کو پیدا کیا ہے. ولو شاء لہداکم اجمعین پہ میں بات کر رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے جو کائنات پیدا کی ہے، اور تمام مخلوقات جو ہیں وہ مجبور محض ہیں. ہر مخلوق جو ہے وہ کل قد علم صلاته و تسبیحہ، ہر مخلوق اپنا کام، مقصد اور اس کا طریقہ جانتی ہے. لیکن انسان چونکہ اشرف المخلوقات ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اسے اپنے لیے بنایا ہے، تو اللہ کی بارگاہ میں جس کا شوق ہوگا اللہ تعالیٰ اسے ہی ہدایت دیں گے، یا اسے ہی ہدایت ملے گی جس کا شوق ہوگا. ایک حدیث کا مفہوم ہے، بلکہ الفاظ یہ ہیں کہ من احب لقاء اللہ احب لقاءہ ومن کرہ لقاء اللہ کرہ لقاءہ. جس نے پسند کیا اللہ کی ملاقات کو، اللہ بھی اس کی ملاقات کو پسند کرے گا، اور جس نے ناگوار سمجھا اللہ کی ملاقات کو، اللہ تعالیٰ بھی اس کی ملاقات کو ناگوار سمجھے گا. دیکھیں، باقی مخلوقات اور ہم میں ایک خاص یعنی فرق ہے. ایک تو ہمارے اندر ماشاءاللہ، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ کی پھونکی ہوئی ایک روح ہے، تو اس کی حقیقت تو ہم نہیں پہنچ سکتے. قل یسألونک عن الروح قل الروح من امر ربی وما اوتیتم من العلم الا قلیلا. وہ بات ہی ایسی ہے، باطنی بات ہے، نورانی بات ہے،
اور ہماری عقل اس کا احاطہ نہیں کر سکتی. تو لیکن بات یہ ہے کہ وہ حقیقت تو ہے. وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِ، ایسے الفاظ اللہ تعالیٰ نے کسی اور کے بارے میں نہیں فرمائے. سبحان اللہ. دیکھیں، اپنے آپ کو پہچانیں، اپنی قدر و قیمت کا اندازہ لگائیں. آپ میں اللہ کی پھونکی ہوئی ایک روح ہے. اچھا، اب یہ روح جو ہے، اللہ تعالیٰ اسے مزید فائدہ دینا چاہتا ہے، مزید درجات دینا چاہتا ہے، اور وہ درجات کی بلندی یا اس کی انتہا یہ ہے کہ آپ اپنے رب سے ملاقات کر لیں. حشر کا دن ہے، ان کی زیارت کا دن، ایسے یوم قیامت پہ لاکھوں سلام. تو ملاقات، لقاء اللہ، فمن کان یرجو لقاء ربہ فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادت ربہ احدا. ان الذین لا یرجون لقاءنا وردوا بالحیاۃ الدنیا واطمأنوا بها والذین هم عن آیاتنا غافلون اولئک مأواهم جہنم. یہ مختلف آیاتیں میں آپ کو سناتا رہتا ہوں. اس وقت میں ابھی ترجمہ آپ کو نہیں سنا رہا، سنا بھی چکا ہوں، آئندہ پھر بھی آ جائے گی. لیکن ملاقات، یہ یعنی اس یعنی جو مقام ہے ملاقات کا، اس وقت ہم اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے، سمجھ میں نہیں آ سکتا. لیکن ہے بہت بلند، بہت اعلیٰ، بہت ارفع. یوم یقوم الناس لرب العالمین، وہ جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا نا قرآن میں کہ بعض چہرے اس دن تر و تازہ ہوں گے. وجوہ یومئذ ناظرۃ الی ربہا ناظرہ، بعض چہرے اس دن تر و تازہ ہوں گے اور وہ اپنے رب کو دیکھ رہے ہوں گے. سبحان اللہ ثم سبحان اللہ. تو دیکھیں، بہت ہی یعنی قیمتی مقام ہے، بہت ہی اونچا مقام ہے انسانیت کا، کہ اللہ تعالیٰ نے جو اس کے لیے متعین کر دیا ہے. اور یہ جو آیت نمبر 9 ہم پڑھ رہے ہیں، اس کا تو صاف مطلب ہے، وعلی اللہ قصد السبیل ومنہا جائز، سیدھے راستے پر چلو گے تو اللہ تک جا پہنچو گے. سبحان اللہ. اور اس کی تو دیکھیں، اب اس کا تو بیان ہی نہیں ہو سکتا، لیکن یہ بات واضح ہے کہ سیدھا راستہ اللہ کا راستہ ہے. جو اللہ کے راستے پر چلے گا اللہ تک پہنچ جائے گا. یا ایتہا النفس المطمئنۃ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. یا ان المتقین فی جنات ونحر فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر. سبحان اللہ. متقیوں کا تو کیا کہنا، جنت متقین کے لیے ہے. یہ بات نوٹ کر لیں سامنے کا، اس کی میں تفصیل آپ کو کرتا بھی رہتا ہوں. لیکن فجار، نافرمان، مجرم، ظالم، مشرک، کافر، منافق، یہ سب جو ہے جہنم میں جائیں گے. یہ بات ذرا یعنی بڑی، جہاں پہ یہ بات نہایت یعنی انسانیت کا جو مقام ہے، جو منزل ہے، وہ بہت ہی اعلیٰ عرفہ ہے اور ناقابل بیان ہے. لیکن اگر یہ اپنے مرتبے کو نہ پہچانے، یہ بات نوٹ کر لیں، اگر انسان اپنے مرتبے کو نہ پہچانے، اپنی منزل کو نہ پہچانے اور راستہ بھٹک جائے، تو یہ جائے گا کہاں؟ یہ وہاں جائے گا جس جو مخلوقات میں سے کوئی بھی وہاں نہیں جائے گا، اتنا نیچے ہو جائے گا. ثم رددناہ اسفل السافلین، سب سے نچلے درجے اسفل السافلین میں یہ پہنچ جائے گا. اور سجین، دوسرے الفاظ اس کے لیے سجین کیا ہیں،
یہ پھر سجین میں ہوگا. انسانیت کا دیکھیں, میں آپ کو مضمون اگر آپ بور نہیں ہو رہے, یہ ایک آیت ہے آج اس کا تیسرا حصہ ہے لیکن بات جو ہے بڑی اہم ہے. تو میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ انسانیت دیکھیں دو حصوں میں تقسیم ہے آج بھی. آج 2021 یکم مارچ, انسانیت دو حصوں میں اسی وقت اس وقت بھی تقسیم ہے. ایک وہ لوگ ہیں, ایک گروہ جو ہے, بہت تھوڑے تعداد میں ایسے لوگ ہیں جو علیین جانے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں. علیین جو قرآن کی زبان میں ہے نا, علیین, وہاں جانے کی کوشش میں لگے ہوئے کہ ہم نے علیین جانا ہے, ہماری منزل وہی ہے, ہماری منزل وہاں ہے. لیکن باقی تمام کے تمام, اس میں آج کل کے مسلمان جو برائے نام مسلمان ہیں نا, یہ سب, یہ بھی شامل ہے, یہ جانے کی کوشش میں ہے سجین. اب یہ دو الفاظ میں نے آپ کو کہے, مجھے پورا یقین ہے آج جس ماحول میں میں رہ رہا ہوں, لوگوں کو نہ علیین جانے کا کوئی ہوش ہے اور نہ سجین جانے کا. ہمیں تو ایک ہی دھن, ہم پہ تو ایک ہی دھن سوار ہے, ایک ہی سودا ہے اور ایک ہی سوچ ہے, اور وہ ظاہر کی ہے دنیا کی. دنیا دنیا اور دنیا, بات ختم. ہماری رفتار شروع ہوتی ہے دنیا پر اور موت آتی ہے دنیا پر. سوچ سے لے کر آخری انجام ہمارا دنیا کی سوچ پر ہوتا ہے. یہ کوئی حال ہے تنزلی کا, زوال کا اور بربادی کا آج کے مسلمان کی. یہ میں بہت دیکھیں, میں بالکل ٹھہر گیا ہوں. میں چاہ رہا ہوں کہ میں اس پہ بات کروں, آپ سے بات کروں, آپ کو بتاؤں کہ آپ کہاں جا رہے ہیں, آپ کی منزل کیا ہے. ہماری منزل تو واضح ہے, دنیا, ظاہر ہے. علیین, یہ جو میں الفاظ کہہ رہا ہوں نا, یہ آج ہمارے یعنی تصورات میں بھی یہ نہیں ہے کہ آج کا مسلمان ان مقامات کا سوچتا ہے یا اس کے لیے کوشش کرتا ہے. ایک مقام جو سب سے اعلیٰ اور رفع ہے وہ رضا الہی کا ہے, کہ رب راضی ہو جائے. فَلْيُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يَشْرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا عَلَى الْآخِرَةِ, اللہ کی راہ میں تو وہ لوگ لڑیں گے, اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے, جنہوں نے اپنی دنیا کو بیچ دیا ہے آخرت کے عوض, آخرت کا سودا کر لیا ہے, وہ لوگ لڑیں گے, وہ لوگ میری راہ میں جان دیں گے, ان کی شہادت میں قبول کروں گا. تو یعنی رضا الہی ایک مقام ہے, اللہ کی رضا. ورضوان من اللہ اکبر. پھر دیکھیں علیین کا میں نے آپ کو کہا, یہ بھی ہماری سوچ نہیں آج کہ ہم نے وہاں جانا ہے, علیین جانا ہے. عند سدرۃ المنتہا, یہ بھی ہماری سوچ نہیں ہے. متقی بن جانا, کامل متقی بن جانا, یہ ہماری سوچ بھی نہیں ہے, نہ ہم اس کے لیے کوشش کرتے ہیں. پھر جنت میں جانا یا اس کو منزل بنا لینا اور جنت کے لیے جنتیوں کے کام کرنا, یہ بھی ہمارے پریکٹس میں نہیں ہے. سوچ میں بھی نہیں ہے تو پریکٹس میں کیا ہوگا. اور اب یہ یعنی دیکھیں یہ سارے مقامات ہیں. پھر میں ایک مقام یہ ہے کہ اپنے دل کو وہ قلب سلیم بنا لینا, یہ بھی ہماری سوچ میں نہیں ہے. قلب سلیم ہماری سوچ میں نہیں ہے, یہ کہ ہم اپنے دل کو قلب سلیم بنا لیں. یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم. قلب سلیم ہم جانتے نہیں ہیں قلب سلیم کیا ہے. نفس کو نفس مطمئنہ بنا لینا, آج ہمارے نہ یہ پروگرام ہے, نہ ہمارے پروگرام میں شامل ہے, نہ ہماری سوچ میں ہے یہ بات. اور یہ بات تو بہت ضروری ہے کہ آپ نفس کا تزکیہ کر لیں. نفس کا تزکیہ ہوگا تو آپ کا نفس نفس مطمئنہ بنے گا. آپ نفس یعنی تزکیہ نفس کے راستے پر چلیں گے
تو وہ نفس آپ کا آپ کی جو ہے حالتیں بدلتا رہے گا اور ایک وقت ایسا آئے گا کہ آپ کا نفس جو ہے وہ نفس مطمئنہ بن جائے گا، پھر رب کی طرف سے ارشاد ہوگا یا ایتہا النفس المطمئنہ ترجعی الی ربی راضیہ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی۔ یہ سارے مقامات، اب یہ دیکھیں یہ مقامات آپ نے یہاں حاصل کرنے ہیں، دل کو قلب سلیم آپ نے یہاں بنانا ہے، اللہ کی رضا کو یہاں حاصل کرنا ہے، نفس کو نفس مطمئنہ یہاں بنانا ہے آپ نے، یہ تمام ان چیزوں کے لیے یہاں آپ کوشش کریں گے تو تب ہوں گی۔ دیکھیں جنت جو ہے، جنت کے لیے آپ کو کوشش کرنی ہوگی، یہ ایک بات نوٹ کر لیں، اگر آپ نے جنت میں جانے کی سرتوڑ کوشش نہ کی اور ان تمام مقامات کو حاصل کرنے کے لیے اگر آپ نے نیت نہ کی تو ارادہ نہیں بنے گا، جب ارادہ نہیں بنا تو آپ اس کے لیے کوشش نہیں کریں گے، جب آپ کوشش نہیں کریں گے تو آپ کو یہ مقامات حاصل تھوڑی ہوں گے۔ دیکھیں یہ سارے مقامات جو ہیں یہ قرآن سے میں آپ کو بتا رہا ہوں، علیین قرآن میں ہے اور قلب سلیم قرآن میں ہے، تزکیہ نفس مطمئنہ یہ قرآن میں ہے، اور اگر آپ یہ تمام مقام جنت یہ یعنی یہاں پہ ہے، صالحین یعنی صالح جو ہے، انہ من عبادنا الصالحین یہ قرآن میں ہے، آپ صالح بننا نہیں چاہتے، آپ متقی نہیں بننا چاہتے، آپ قلب سلیم حاصل کرنا نہیں چاہتے، آپ نفس مطمئنہ نفس کو نفس مطمئنہ نہیں بنانا چاہتے، تو یہ تو آپ یہاں چاہیں گے تو ہوگا۔ تو جو بات میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ جنت اور ان تمام مقامات کے لیے یہاں اگر آپ نے ارادہ نہ کیا، اس کے لیے کوشش نہ کی، ظاہر ہے دیکھیں یہ ان تمام چیزیں جو ہیں، یا کوئی بھی آپ دنیا کا کام یعنی لے لیں، دنیا کا کوئی بھی کام، سب سے پہلے تو انسان ایک کام کی ضرورت محسوس کرتا ہے تو تب اس کی کوئی نیت بنتی ہے وہ کام کرنے کی، پھر ضرورت پہ ڈیپینڈ ہوتا ہے، جو جتنا ضروری کام ہوتا ہے آپ اس سے کم ضروری کام کو مؤخر کر دیتے ہیں، جو زیادہ ضروری کام ہوتا ہے وہ پہلے کرتے ہیں، ایسا ہونا ہے، مطلب مقامات ہوتے ہیں ضرورت کے کہ بھئی چلو فوری ضرورت اور کل کی ضرورت یا پرسوں کی ضرورت، تو آپ پھر ضروریات میں جو ہے پھر مختلف حیثیتیں ہوتی ہیں کہ بھئی یہ کتنی ضرورت ہے۔ اب مثال کے طور پہ گرمی کا موسم ہے تو اس وقت گرم کپڑے ہماری ضرورت نہیں ہے، تو آپ اس وقت گرم کپڑے نہیں لیں گے، مؤخر کر دیں گے، مثال مئی جون کا مہینہ ہے اور تو اگر آپ کپڑے لینے جا رہے ہیں تو وہاں ضرورت کے مطابق کپڑے لیں گے، جب سردی آئے گی اس وقت آپ کہتے ہیں دیکھا جائے گا اور پھر لے لیں گے جب سردی آنے کی۔ تو دیکھیں ہم انسان دنیا کے بھی جو بھی کام کرتے ہیں اور ضروریات میں پھر ہم فرق کرتے ہیں کہ یہ فوری ضرورت ہے، یہ اس کے بعد یہ کریں گے، یہ اس کے بعد، یہ سارے زندگی اسی طرح آپ چلتے رہتے ہیں۔ ضرورت کی میں بنیادی بات کر رہا ہوں، ضرورت تو ضرورت جناب یہ پہلے تو آپ یعنی کوئی بھی کام کرنے سے پہلے اس کی ضرورت کا احساس کرتے ہیں کہ یہ ضرورت ہے، پھر اس کے لیے نیت بن جاتی ہے آپ کی، جب نیت بن جاتی ہے تو پھر آپ ارادہ کر لیتے ہیں اس کام کرنے کا، پھر آپ اس میں مزید قدم بڑھاتے ہیں اور وہ کام شروع کر دیتے ہیں، اس کے لیے محنت اور جد و جہد کرتے ہیں۔ یہ جو میں نے آپ کے سامنے جو مقامات پیش کیے، نفس مطمئنہ، قلب سلیم اور تقوی متقی بن جانا، صالح بن جانا اور مومن بن جانا، اور سجین سے بچ کے علیین کے درجے میں چلے جانا، دوزخ سے بچ کے جنت کا اپنے آپ کو مستحق بنا لینا، یہ ساری باتیں جو ہیں یہ دنیا کی ہیں، ہمارا تو ایسا یعنی ایک معاشرے کا یا مسلمان امت ایسی غفلت میں پڑی ہوئی ہے
کہ جو اسے پیش آنے والا ہے تو اس سے یہ غافل ہے. الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر, مال زیادہ کی حوث نے تمہیں غفلت میں ڈال دیا یہاں تک کہ تم مقبروں تک جا پہنچتے ہو. کلا سوف تعلمون, تمہیں جلد پتہ لگ جائے گا. پھر اقترب للناس حسابهم وهم فی غفلت معرضون. اللہ تعالیٰ نے دیکھا ہماری توجہ دلائی ہے نا کہ دیکھو لوگو حساب کا وقت تو قریب آ پہنچا اور تم غفلت میں پڑے ہو. اتا امر اللہ, اللہ کا حکم آ پہنچا ہے. اس کی میں نے آپ کو وضاحت کی تھی, یہی سورہ نحل کی ابتدائی آیت ہے. یعنی انسان دیکھیں جب تک ہم عالم ارواح میں تھے ہم سے نہ کوئی حساب تھا نہ کتاب تھا, روح کوئی نہ آگے بڑھ سکتی تھی نہ پیچھے جا سکتی تھی, ایک مقام پہ ہماری روح موجود تھی. اللہ تعالیٰ نے چاہا کہ اس کو علیین تک پہنچا دوں میں. اور علی دلچسپ مضمون ہے اور ذرا یعنی بہت ضروری مضمون ہے. میں قصے کہانیاں نہیں بیان کر رہا آپ کو, اس وقت جو یعنی عملی چیزیں ہیں یا حقیقتیں ہیں وہ میں آپ کو بیان کر رہا ہوں. تو ہماری روح جو تھی وہ مجرد جب اکیلی تھی تو اس کے ساتھ کوئی حساب و کتاب نہیں تھا, وہ آگے پیچھے نہیں جا سکتی تھی, حرکت نہیں کر سکتی تھی. اللہ تعالیٰ کا یہ ارادہ ہوا کہ میں اس کو علیین کے درجے پہ لے جاؤں. اب علیین کی اپنی سب سے اونچا درجہ ہے علیین, تو یا جنت, جنت میں لے جاؤں. جنت ایک مقام ہے, اس کی اپنی تفصیل ہے. تو یہ ارادہ ہوا. پھر اللہ تعالیٰ نے ہماری روح کو ہمارے لیے پھر یہ کائنات بنائی, دنیا, پھر اس میں دنیا بنائی, دنیا میں ہمارے رہنے کے اسباب پیدا فرمائے. سبحان اللہ, آپ دیکھ لیں جیسا ماحول اس وقت اس دنیا میں ہے, زندگی کے اسباب یہ کسی اور کرے پر نہیں پائے گئے آج تک بڑی تحقیق کے باوجود. سائنسدان تو سر توڑ کوشش کر رہے ہیں کہ کہیں کوئی زندگی کے آثار مل جائیں, نو مل ہی نہیں رہے. تو یہ دنیا ہے سر, یہ دنیا آپ کے لیے اللہ تعالیٰ نے سجائی ہے, میرے لیے سجائی ہے. اچھا, اب وہ مقامات طے کرنے کے لیے, یہ دنیا کیا ہے, یہاں جب انسان آ جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اپنے کتاب اور پیغمبر کے ذریعے اس کو اپنی طرف آنے کی دعوت دیتا ہے. وداعیاً الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا. سبحان اللہ, آپ اللہ تعالیٰ وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ صِرَاطِ اللَّهِ الَّذِي لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. آپ ان کو دعوت دینے والے ہیں, ہدایت دینے والے ہیں, راستہ بتانے والے ہیں. اللہ کا وہ اللہ راستہ اس اللہ کا ہے جس کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور زمینوں میں ہے. تو دیکھیں یہ سارے مقامات ہیں اور یہ ہماری منزل ہے. پرے ہے چرخ نیلی فام سے منزل مسلمان کی, ستارے جس کی گرد راہوں وہ کارواں تو ہے. ہم تو طائر لاہوتی ہیں, ہمیں لاہوت جانا ہے. لاہوت, سبحان اللہ, اے طائر لاہوتی. تو ہم تو لاہوت کے پرندے ہیں, لاہوت کے مسافر ہیں. ہم نے تو اللہ کو منزل بنا کے اللہ کے راستے پر چلنا ہے, اور اللہ کے راستے پر جو چلے گا وعلی اللہ قصد السبیل ومنہا جائر, اللہ راستہ بھی بتائے گا اور جو اللہ کے راستے پر چلے گا وہ سیدھا اللہ تک جا پہنچے گا. تو یہ میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ اب دیکھیں ہم جب آ جاتے ہیں یہاں دنیا میں تو ہم تو دنیا کے چکروں میں پڑ جاتے ہیں. دنیا میں آ کے یہ چونکہ آزمائش ہے, یہ امتحان ہے, یہ امتحان سے گزر کے ہم نے جانا ہے علیین. لیکن جب دنیا میں آ جاتے ہیں تو ہم نہ سوچتے ہیں نہ سمجھتے ہیں اور بس ہم اپنے مسائل میں گرفتار ہو جاتے ہیں. کوئی کہتا ہے میں تو بڑا غریب ہوں, میرے پاس تو پیسے نہیں ہیں, میں کیا کروں, میں تو اپنی روزی روٹی کے چکر میں ہوں, آج ہوتا ہے کل نہیں ہوتا, میں تو اور کچھ سوچ بھی نہیں سکتا. لعنت ہے تم پہ کہ تم کچھ اور سوچ بھی نہیں سکتے. سوچ تو سکتے ہو, سوچو, نیت بناؤ,
جو حالات ہیں اس کا بس یعنی اسی حالات میں تم اللہ تک پہنچ سکتے ہو. تم غریب ہو تو کیا ہو گیا, تم اپنی نیت تو بناؤ اللہ تک جانے کی, اور اصل تو نیت ہے, باقی جو حالات ہیں جو آزمائش ہے اس سے بہتر طور پہ تم وہ امتحان پاس کر لو جو بھی ہو. تو یہاں جو امتحان ہے اصل میں تو بات یہ ہوتی ہے کہ ہم اس دنیا کو امتحان سمجھتے بھی نہیں ہیں, اس کو تو ہم نے عیش و آرام کی جگہ سمجھ لیا. ہر شخص زیادہ سے زیادہ کی دوڑ میں ہے اور یہی دنیا کی دوڑ ہے جو لگی ہوئی ہے. آپ دیکھ لیں باقی تو کھیل تماشا لگا ہوا ہے, مختصر الفاظ میں کہہ رہا ہوں کھیل تماشا ہے. ہم چاہتے ہیں زیادہ سے کھاؤ پیو مزے اڑاؤ, کھاؤ پیو عیش کرو, کھا لے پی لے جی لے, یہ آپ کے روزمرہ زندگی میں یہ ہوتے ہیں, اچھا کھا لو اچھا پی لو اچھا اچھے اچھے گھر اور لاکھوں کروڑوں اور آپ پتہ نہیں کیا کرتے رہتے ہیں. تو آپ تو کسی اور دھندوں میں لگ گئے. میں آپ کو کہہ رہا ہوں دنیا کے جو اس وقت مسلمان ہیں اس کو, ہم نے تو اپنی منزل دنیا کو بنا لیا ہے, ہماری منزل تو اللہ تھی, آپ کو تو کچھ اور کرنا تھا, آپ کو تو نفس اپنے نفس کو مطمئنہ بنانا تھا, قلب سلیم حاصل کرنا تھا, جنت کی چابی حاصل کرنی تھی. جنت کی چابی تو یہاں پہ ہے کلمہ طیبہ. آپ نے سب کچھ کو بھلا دیا, کسی چیز پر آپ غور کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. اس کا کیا مطلب؟ آپ نے زبردستی اپنے آپ کو اللہ کی لعنت میں گرفتار کر لیا, آپ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے خود دور ہو چکے ہیں. اللہ کی رحمت تو جو مخلص لوگ ہیں ان کے ساتھ ہوتی ہے, ان رحمت اللہ قریب من المحسنین, لیکن آپ نے اپنے آپ کو شیطان کا ساتھی, شیطان کو اپنا ساتھی بنا لیا اور دنیا کو منزل بنا کے دنیا کے پیچھے دوڑ رہے ہیں. یہ ایک عام بات ہے, اگر شیطان کو ہم آپ کی بات سمجھ میں نہیں آتی تو دنیا کے پیچھے آپ کی دوڑ تو ساری دنیا کی طرف ہے. آپ کو محبوب تو دنیا ہے, آپ کا مقصود تو دنیا ہے, آپ کو محبوب تو دنیا ہے. تو بات تو پھر یہاں ختم ہو جاتی ہے. فَأَعْرِضْ عَمَّنْ تَوَلَّى عَنْ ذِكْرِنَا وَلَمْ يُرِدْ إِلَّا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا إِنَّ الَّذِينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا وَرَضُوا بِالْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَاطْمَأَنُّوا بِهَا وَالَّذِينَ هُمْ عَنْ آيَاتِنَا غَافِلُونَ أُولَئِكَ مَأْوَاهُمْ جَهَنَّمُ. تو سوچنا چاہیے سامنے کرام, میں تو آپ کو کہہ رہا ہوں یہ آپ کی مرضی ہے, یہ آپ کون سے راستہ اپنے لیے اب میری اس بات کے بعد اپنے لیے کون سا راستہ پسند کرتے ہیں وہ آپ کی مرضی ہے. اور میں تلاوت کرتا ہوں, میرے ساتھ دہرائیے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, وعلی اللہ قصد السبیل ومنہا جائر ولو شاء لہداکم اجمعین. جی ترجمہ سنا دیں. وعلی اللہ قصد السبیل ومنہا جائر, اللہ ہی کے ذمہ ہے سیدھا راستہ بتانا, اپنا سیدھا راستہ بتانا. ومنہا جائر, جبکہ راستے ٹیڑے بھی موجود ہیں. ولو شاء لہداکم اجمعین, اگر اللہ چاہتا تو تم سب کو ہدایت دے دیتا. اب عنایت کی تلاوت اور ترجمہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. وَعَلَى اللَّهِ قَصْدُ السَّبِيلِ وَمِنْهَا جَائِرٌ وَلَوْ شَاءَ لَهَدَاكُمْ أَجْمَعِينَ. اور سیدھا رستہ تو خدا تک جا پہنچتا ہے اور بعض رستے ٹیڑے ہیں وہ اس تک نہیں پہنچتے, اور اگر وہ چاہتا تو تم سب کو سیدھے رستے پر چلا دیتا. اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. اگلے درس میں انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مولايا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.